अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से आफियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बस शुरू करता हूँ मैं वास्ते अल्लाह के जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपके सामने गुज़िश्ता बार तक़वे के बारे में कुछ बातें कही थी और मैंने कहा था कि मैं इख्तियार के बारे में कुछ अल्फाज आपके सामने पेश करूँगा। तो आज हम बात करेंगे इख्तियार के बारे में। इख्तियार क्या चीज़ है? इख्तियार इंसान की ये फितरत है कि दुनिया की हर चीज़ को अपने कस्टोडियन यानी अथॉरिटी यानी कंट्रोल में लेना चाहता है, उसे हासिल करना चाहता है। ये इंसान का इख्तियार है। इख्तियार ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास पेन है, तो आप चाहे तो उसमें सही अल्फाज भी लिख सकते हैं या गलत अल्फाज भी लिख सकते हैं। अल्लाह ने आपको इन आँखों का इख्तियार दिया है, चाहे तो आप इस आँखों से अच्छी चीज़ें देख सकते हैं या गलत चीज़ें भी देख सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको अल्लाह ने कान दिए हैं, आप चाहे तो अच्छी बातें सुन सकते हैं या गलत बातें भी सुन सकते हैं। अल्लाह ने आपको ज़ुबान दिया है, आप चाहे तो इस ज़ुबान से अच्छी बातें बोल सकते हैं या गलत बातें बोल सकते हैं। मगर अक्सर इंसान यानी ये कहता है कि अल्लाह ने मुझे हिदायत नहीं दी यानी इख्तियार नहीं दिया। अल्लाह ने इख्तियार और हिदायत 1400 साल पहले ही दे दी। तो इंसान को चाहिए कि वो जो हिदायत की किताब है कुरान की, उसको नाज़िर और हाजिर समझते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारें। तो अल्लाह ने इख्तियार दिया है इंसान को कि वो सही रास्ता इख्तियार करे या गलत रास्ता इख्तियार करे। तो और एक बात जो है, हर इंसान जो शैतान को दोषी देता है, शैतान सिर्फ शर करता है यानी इशारा देता है कि गुनाह करें, हम उसकी परस्तिश करते हैं और गुनहगार बन जाते हैं। तो इंसान के इख्तियार में है कि वो हर हाल में सही रास्ता इख्तियार करे या गलत रास्ता इख्तियार करे। तो इख्तियार के बाइफरगेशन यानी डिविजन्स यानी तक़सीम मैंने दो तरीक़े से की है। एक है इख्तियार और इंसान के इख्तियार में क्या चीज़ें नहीं हैं। तो इंसान के बस में कौन सी चीज़ें जो इख्तियार में हैं, एक जो है रूहानी और जिस्मानी ताकत का इख्तियार। रूहानी ताकत का इख्तियार कैसे हम बना सकते हैं या बढ़ा सकते हैं? इंसान के इख्तियार में है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, ज़िक्र व अस्कार करें। इससे जो है रूहानी ताकत बढ़ा सकता है, इंसान के इख्तियार में है ये। वक्त से ज़्यादा लगाएं, ईमान को समझने की कोशिश करें, कुरान को पढ़ने की कोशिश करें, समझने की कोशिश करें। इससे क्या होती है? रूहानी ताकत अच्छी होती है। दूसरी जो बात है जिस्मानी ताकत, जिस्मानी ताकत का भी इख्तियार है। अगर इंसान हलाल चीज़ें खाएगा, हराम चीज़ों से बचेगा, तो इंशाअल्लाह उसकी जिस्मानी ताकत का इख्तियार जो है अच्छी मियार पर चलेगा। और जो अल्लाह ने ताकत दी है, जिस्मानी क़ुव्वत दी है, वो ईमान के रास्ते पर गुजारेगा। और दूसरी बात जो है माल और दौलत। देखिए, इंसान को ये समझ है कि चाहे तो वो हलाल रास्ते पर जाकर माल और दौलत कमा सकता है या हराम रास्ते पर जाकर दौलत कमा सकता है। ये इख्तियार अल्लाह ने दिया है। तो हर इंसान को चाहिए कि वो सोचे कि मैं जो कमा रहा हूँ वो हलाल है या हराम है। देखिए, देर ही हो सकती है, बड़ी मेहनत के बाद इंशाअल्लाह अगर वो हलाल चीज़ है तो आपको आनी ही आनी है, उसमें कोई गुंजाइश नहीं। या बड़ी मेहनत के बाद, मुशक्क़त के बाद
کچھ بھی نہ ملے اس پہ مایوسی بھی نہ ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ آزمانا چاہتا ہے آپ کو کہ میرا بندہ کیا شکریہ ادا کرتا ہے یا ناشکری پن کرتا ہے، اس چیز سے لے کر آزماتا ہے۔ تو بس یہ دنیا ایک امتحان ہے، اور امتحان میں ہمیں ایمان کے دائرے میں رہ کر اپنی زندگی گزارنی ہے۔ تو اب چلیے بات کرتے ہیں کیا کیا چیزیں ہیں جو انسان کے اختیار میں نہیں ہیں۔ تو پہلی چیز جو ہے برتھ اینڈ ڈیتھ، یعنی پیدائشی اور موت کا وقت جو ہے کوئی انسان کو کسی انسان کو بھی پتہ نہیں۔ یہ حقیقتاً ہے اور یہ حدیث ہے، اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم نے پیش کی گئی ہے کہ کوئی انسان یہ نہیں بتا سکتا کہ میری موت کب آئے گی، یا کوئی انسان کوئی پیدا ہوگا تو کب پیدا ہوگا۔ تو یہ اللہ نے اختیار نہیں دیا ہے۔ تو دوسرا جو ہے رزق اور نیچر۔ رزق یعنی مال اور دولت، اس کا دانہ پانی اتنا ملے گا، یہ انسان کے اختیار میں نہیں کہ وہ کہہ سکے کہ میں اتنا کماؤں گا، میرے پاس اتنا مال آئے گا۔ یہ سبھی اللہ کی رحمت ہے، اللہ کا نظام ہے جو اللہ طے کرتا ہے۔ نیچر یعنی ہوا ہے، بارش ہے، طوفانی ہوا ہے، حادثات ہیں، یہ انسان کے اختیار میں نہیں کہ وہ کنٹرول کر سکے، یہ اللہ کے اختیار میں ہے۔ لاسٹ بٹ دا لیسٹ جو بہت امپورٹنٹ ہے، میں گہرائی سے سوچنے کے بعد یہ در حقیقت ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ اگر انسان دنیا میں نیک بن کر اللہ کے نزدیک پیش ہو گیا، اگر اس کو جنت اللہ نے طے کر دی، تو انشاءاللہ اگر انسان جنت میں جائے گا تو اس کا اختیار ختم ہونا ناممکن ہے، کیونکہ جنت کی زندگی جو ہے طویل ہے، ان گنت ہے، ہم گن نہیں سکتے، اتنی لمبی زندگی ہے۔ تو وہاں کا اختیار جو ہے اللہ جو دیتا ہے، وہاں کا اختیار ہمیں چاہیے۔ مال دولت، سونا چاندی، نوکر چاکر، محل، سب کچھ رہے گا ہمارے پاس۔ اللہ اتنا اختیار دیتا ہے، ہر چیز جو دنیا میں حرام ہے وہاں پر حلال ہو جائے گی، تو اتنا بڑا اختیار دے گا اللہ۔ تو دنیا کے کچھ عرصے کی زندگی کو ہم یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ہمارے اختیار میں یہ ہے، ہمارے اختیار میں وہ ہے، مگر در حقیقت اگر جنت کی زندگی کے بارے میں سوچیں گے تو انشاءاللہ آپ تقوی پر رہیں گے۔ جو اللہ نے ہمارے اختیار میں جو چیزیں دی ہیں وہ ایمان کے دائرے میں خرچ کریں گے، ایمان کے دائرے میں یوز کریں گے۔ تو اور ایک بات، جنت کے چیزوں کو اتنا بڑا اختیار دیا ہے اللہ انسان کو کہ وہ منٹوں میں نہیں، سیکنڈ میں آ جائے گی، سیکنڈ میں آپ یہ چاہیں گے وہ مل جائے گا۔ مگر دنیا کی کڑی محنت، وقت لگا کر بھی کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ ایسی دنیا کو ہم یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ ہمیں یہی بسنا ہے، یہیں پہ رہنا ہے، ہمارے بچوں کو سیٹل کرنا ہے، مگر اصل حقیقت جو ہے جنت کی زندگی ہے، جنت کا اختیار ہے۔ تو میں نے اس بیس پہ بچوں کے لیے 2 کیٹیگرائزیشن بنائی ہیں۔ اکثر بچے یا تو کنفیوز رہتے ہیں یا تو کلیئرٹی رہتی ہے۔ تو ہر حال میں بڑوں کو یعنی پیرنٹس کو چاہیے کہ ہر بچے کو اگر وہ کنفیوز ہیں تو اس کی کلیئرٹی دے، صحیح راستہ دکھائیں۔ اور جو ایلڈر ہیں یعنی نوجوان ہیں یا ایک ایج پر پہنچ چکے ہیں جو ایمان کی سمجھ رکھتے ہیں، میں ان کے لیے 2 چیزوں پر ایمفسائز کروں گا۔ ایک ہے ول یعنی چاہت ایک ایسی چیز ہے جو آپ کے اختیار میں ہے۔ آپ چاہیں تو اپنا مال حلال طریقے سے یوز کر سکتے ہیں یا حرام طریقے سے بھی یوز کر سکتے ہیں۔
تو ڈٹرمنیشن جو ہے بہت اہمیت رکھتا ہے اپنی زندگی میں. ہمیں ڈٹرمن کرنا چاہیے کہ ہم جو بھی کام کریں، جو بھی مال دولت حاصل کریں، وہ کیا حلال طریقے سے لی گئی ہے یا حرام طریقے سے لی گئی ہے. یہ ڈٹرمنیشن کریں. دین یو چوز دی رائٹ پاتھ. دین یو ول ہیو اے گڈ ریوارڈ فرام اللہ. ہر چیز اگر اپنی زندگی اللہ کے راستے پر چل کر اس کے بعد گناہوں کی معافی مانگ لیں گے تو انشاءاللہ اللہ معاف کرے گا. اور جیسا کہ میں نے کہا، جنت کی زندگی جو طویل ہے، جس میں ہمیں اختیار دے دے گا کہ کچھ بھی کریں، کچھ بھی جو دنیا میں حرام چیزیں ہیں وہ حلال ہو جائیں گی. تو اس جنت کو ہم پانا ہے تو دنیا میں ہمیں تقویٰ اور اختیار کی زندگی، اختیار میں جو ہیں چیزیں اس کو صحیح استعمال کرنے کی بھرپور کوشش کریں. اللہ سے دعا کریں کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ ایمان کے علم کو حاصل کرنے کی توفیق دے، قرآن پڑھ کر سمجھنے کی توفیق دے. یہ بات کو کہتے ہوئے میں ختم کرتا ہوں. جزاک اللہ خیر.